बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट। मैं हूँ सैयद आसिम रजा। चेहरे की मुस्कुराहट आपकी मेरी इस बात की गमाज़ी कर रही होगी कि जो आखिरी मुमताज में क्लिप चल रहा था, जो कि साबिक वज़ीर आला थे भारत के, और वो जिस तरह बयान फरमा रहे थे, कारनामा अपनी एयरफोर्स का और अपनी आर्मी का, जो उनको जूते पड़े हैं मार्का हक में, और उसके हवाले से वो इतराफ़ कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने किस तरह उनकी एयरफोर्स को ग्राउंड किया और तबाही फेरी। इसके अलावा बरतानवी एक जरीदा है, उसका डिफेंस का जरीदा, उसने भी पूरी कली खोल दी कि भारत की एयरफोर्स के साथ और उनकी आर्मी के साथ हुआ क्या। ये शाखसाना पूरी दुनिया में जो डोनाल्ड ट्रंप इश्तिहार लगाते फिर रहे थे, पाकिस्तान बोलता फिर रहा था, और उनके एयर चीफ और उनके आर्मी के जो हेड थे वो कहते थे नुकसान होता है जंगों में, लेकिन मामला ये होता है कि नुकसान हुआ क्यों, ये नहीं बताते थे। लोग पूछते थे कि नुकसान कितना हुआ। तो ये तो औकात थी जो दिखाई गई भारत को, उसकी एयरफोर्स को, जो जोम था उनको S-400 और राफेल तैयारों के ऊपर। लेकिन बरनाला वाला जो उनका एयर कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम था, जब उसको तबाह किया गया तो वो अंधे गूंगे और बहरे हो गए और उनकी एयरफोर्स ग्राउंड हो गई। ये गमाजी, ये बातें जो है ये आपके सामने हैं। इसके अलावा डियाला जेल धरना इंसदादी दहशतगर्दी दफात के तहत बड़ा मुकदमा ये जो चल रहा है, उसके मुताबिक हम देखें तो हर मंगल को एक एपिसोड, एक ड्रामा लग जाता है। वहाँ पे बानी PTI की बहनें जो हैं वहाँ पे जाके कोई ना कोई वहाँ पे धरना दे के मुलाकातों की बात करती हैं। बानी ने 112 हफ्तों के दौरान 870 मुलाकातें की हैं, ये पूरी डिटेल सामने आई है। और मुशर्रफ ज़ैदी साहब जो वज़ीर आज़म के तर्जुमान हैं, उन्होंने ये बताया है। हुकूमत ने बानी को कैद तनाई में रखे जाने से मुतालिक दावों को मुस्तरद कर दिया, और अब ये बात की जा रही है कि वहाँ पे रिहायशियों के लिए कोई मुनासिब इंतज़ाम किया जाए, कि इनको इधर उधर शिफ्ट कर दें ताकि रोज़ का उनका स्कूल का आना जाना, दफ्तरों को जाना, वो एक अजाब बनता जा रहा है। उस इलाके के मकीन जो हैं वो परेशान हैं। वहाँ पे रोज़ इस तरह का धरना दिया जाता है और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन क्रिएट होती है, इसकी बात की जा रही है। अलीमा खान समेत 35 नामजद 400 कारकुन पर केस दर्ज कर दिया गया है। जनाब, ये केस डेफिनेटली इसी अदालत के अंदर जाएगा जिस अदालत के अंदर बाकी केसेस चल रहे हैं, और उनसे पूछा जाएगा कि जी आप लोग कर क्या रहे हैं और क्या चाहते हैं। अमरीकी जरीदे दी नेशनल इंटरेस्ट की तहलका खेज रिपोर्ट सामने आ गई, और अफगान तालिबान पर अमरीकी जरीदे के संगीन इंकशाफात। एक नस्ल के बारे में कहा जा रहा है कि जो पैदा होगी, जो कि जिहाद के हवाले से एक फिनोमेना लेके दुनिया में जिहाद करना निकलेगी, यानी कि पूरी दुनिया को एक थ्रेट लाक होने जा रही है वहाँ के मदारिस के सिस्टम के हिसाब से, और वहाँ पर जिस तरह दहशतगर्दों को सपोर्ट किया जा रहा है मदारिस में, और जिस तरह वहाँ के एक पूरी नस्ल तैयार की जा रही है। बरतानिया की जानिब से अपने शहरियों पर पाबंदी लगा दी गई है कि अफगानिस्तान में ट्रैवल ना करें, और बहुत सारे कंसर्न्स हैं, इस हवाले से बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं डॉक्टर जुल्फ़िकार भट्टी, रुकन कौमी असम्बली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमाएं। खुश आमदीद कहते हैं डॉक्टर साहब आपको। थोड़ी देर में हमें ज्वाइन करेंगे रजा हारून साहब, सीनियर सियासतदान है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वीडियो लिंक के जरिए हमें ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर साहब ये बताइएगा, ये डियाला ड्रामा मंगल धरना, ये मंगल यात्रा जो है हर हफ्ते हमने देखा शुरू हो जाती है, कोई मुनासिब इंतजाम इसका अभी तक क्यों नहीं किया गया? देखिए, मैं समझता हूँ कि अब PTI ने जितना अपना नुकसान कर लिया है, मैं तो यही कहूँगा, क्योंकि एक सियासी जमात थी, अब जितना अपना बिगाड़ना था वो बिगाड़ लिया। हाँ जी, अब सियासी जमात मैंने उसको समझता, क्योंकि उनका सिर्फ एक ही टारगेट है कि जी इमरान खान को अब रिहा भी नहीं है बल्कि मुलाकात करवाओ। अब उनका टारगेट ही इतना रह गया है। तो वो ये सियासी जमात के किसी झंडे में नहीं होता। कोई जो कभी आपने देखे नेशनल असम्बली का इजलास होता है तो कभी आपने सुना है कि कोई कौमी एजेंडा नहीं है, कोई आवाम की बात करें। इजलास शुरू होता है तो जनाब एक कतबे उठाए होते हैं, वो बैनर से छोटे छोटे, और वो यही बात करते हैं इमरान खान को रिहा करो, बस। उसमें वक्फा सवालात होता है तब भी कोई बात नहीं होती। कोई उनके जो भी उसका बिजनेस होता है असम्बली का, जो अवाम ने उनको आखिर जो भी सीटें ली वो मुंतखब करके असम्बली में भेजा, लेकिन उस पर किसी जगह पे भी वो कभी भी अवाम की बात नहीं करते। कमेटियों से उन्होंने इस्तीफे दे दिए, और यही देखें जब उनकी हुकूमत उनके खिलाफ अदम एतमाद हुआ, और देखें आप देखें अगर अदम एतमाद क्या था, यानी कि वो हकीकी जमहूरी अदम एतमाद था, जहाँ दो जमातें जो थीं वो उनके साथ थी, मौलाना फजल रहमान की और दूसरा MQM। वो जमातें
ایک کا ان کی کارکردگی کہنے کچھ کہنے اس سے ناراضگی کی وجہ سے وہ دوسری سائڈ پہ چلی گئی، تو اتنی ڈفرنس تھا ووٹوں کا، تو دوسری جو ہے اپوزیشن حکومت میں آ گئی اور حکومت جو ہے اپوزیشن میں چلی گئی، اور یہ استعفیٰ دے کے باہر چلے گئے۔ اور پھر انہوں نے کوئی اور کام دیکھیں، اور پھر 9 مئی والا واقعہ بھی ایسے ہی ہوا تھا کہ آپ دیکھیں نا کہ وہاں پہ ایک کوئی دیکھیں پولیٹیکل لیڈرشپ کی گرفتاریاں ہوتی رہتی ہیں، پولیٹیکل ورکرز کی ہوتی رہتی ہیں۔ اس سے پہلے پاکستان میں، پوری دنیا میں کہیں بھی دیکھیں، ہر جگہ پہ یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن جیسے بھی ان کی گرفتاری ہوئی عمران خان کی، پورے پاکستان میں ایک منظم سازش کے تحت ایک جو ہے جو بھی فوجی تنصیبات تھیں یا شہداء کے مجسمے تھے ان کو ٹارگٹ کیا گیا۔ اس کا سوال ایک اور بنتا ہے، فیض حمید کو ابھی ٹرائل کیا گیا ہے، یعنی فیلڈ کورٹ مارشل جنرل ہوا اور اس کے بعد ان کو 14 سال کی سزا بھی ہوئی ہے۔ کوئی عام سویلین یہ پلاننگ نہیں کر سکتا تھا۔ ابھی ان کے اوپر 9 مئی کے حوالے سے بھی مقدمات چلیں گے اور ابھی 4 مقدمات میں تو وہ ثابت ہوئے گلٹی۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دیکھیں، یہ تو لنک کیا کہیں اس کا دیکھو اس وقت بھی یہ نہیں ہے کہ وہ فیض نیازی گٹھ جوڑ ہاں جی، اس کا دیکھیں جو فیض کا تھا گٹھ جوڑ، وہ اس وقت تو یہ نہیں کہ اس وقت ذکر نہیں ہوتا تھا، اس وقت بھی یہی بات ہوتی تھی، پوری دنیا کو پتا تھا، پوری عوام کو پتا تھا، ہماری لوگوں نے بھی یہ کہا، اور جو سیاسی ہینڈلنگ ہوتی تھی، ایون جو عمران خان صاحب ہیں وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارا اسمبلی کا کورم ایجنسیاں پوری کرتی ہیں، اور اس کے بعد انہوں نے الیکشن کو بل پاس کرانے کے لیے ووٹ آ جاتے تھے، الیکشن کو بھی اسی طریقے سے انہوں نے ریگ کیا۔ رضا ہارون صاحب ہمیں جوائن کر سکے ہیں۔ السلام علیکم رضا صاحب، سینئر سیاستدان پیپلز پارٹی کے۔ رضا صاحب آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں۔ یہ بتائیے گا، ذوالفقار بھٹی صاحب ہمارے معزز دوست ہمارے ساتھ موجود ہیں، پی ایم ایل این کے قومی اسمبلی کے ممبر بھی ہیں۔ اس وقت جو ہم اڈیالہ جیل کے باہر ہر منگل کو ایک تماشا دیکھتے ہیں روز، اور میں ان سے یہ پوچھ رہا ہوں، حکومت آپ کی ہے، اس معاملے کو کہیں ایک نقطے پر لے کر آئے، وہاں کے لوگوں کے لیے زندگی عذاب ہو گئی ہے، نہ بچے اسکول جا سکتے ہیں، نہ بازار کھل سکتے ہیں، نہ لوگ دفتر جا سکتے ہیں، تو اس کا کوئی نہ کوئی اینڈ تو ہونا چاہیے نا سر؟ رضا صاحب بالکل اس کا اینڈ ہونا چاہیے، اور وہ قانون کے مطابق ہی ہوگا، جو رولز اینڈ پروسیجر ان کے مطابق ہی ہوگا۔ یہ تو نہیں ہو سکتا نا عاصم بھائی کہ اگر چلیں فرض کریں ملاقات، میں تو کہتا ہوں ملاقات کرانی چاہیے، لیکن اگر ملاقات کے بعد سیاسی بیانات آئیں گے جس سے کہ پوزیشن خراب ہوتی ہے، پھر ابھی ہم نے کل بھی دیکھا ان کی بہن کو انہوں نے کہا کہ ہم ملک بند کر دیں گے، ہمارے گھٹنوں پہ آنا پڑے گا، یہ تو کوئی بیان نہیں ہوا نا، یہ تو ایک سیاسی لیڈرشپ کا ایک سیاسی بیان ہو گیا، تو فیملی کا بیان تو نہیں ہوا۔ تو اپنی جو ٹھیک ہے، ان کی ایک ریزرویشنز ہوں گی، ان کی شکایات ہوں گی، لیکن اس کو پریزنٹ کرنے کا یہ طریقہ ان بیانات کے ساتھ ان کے انٹینشنز کو شو کرتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ریاست پھر محتاط ہوتی ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرے، تو وہ اپنے لیے کوئی ایسی جگہ چھوڑ نہیں رہے کہ ان کو کوئی سہولت دی جائے، کوئی ریلیف دی جائے۔ رضا صاحب یہ بتائیے گا کہ قومی نقطہ تو ہے نہیں، قومی ایجنڈا تو ہے نہیں، یک نکاتی ان کا پروگرام ہے کہ خان کو رہا کرو، اب وہ بھی شرنک ہو کے بعد ملاقات تک آ چکی ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ پذیرائی عوام میں ابھی بھی ان کی اتنی مقبولیت ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ عوام کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ یہ تو ایک شخصی فائدے کے لیے کام ہو رہا ہے سارا؟ یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن یہ ان کے لیے یہ قومی ایجنڈا ہوگا۔ دیکھیں نا، ہر ایک کا اپنا نظریہ ہوگا نا اس مسئلے کے اوپر، ایک اپنا ویو پوائنٹ رکھنے کا۔ ان کا ویو پوائنٹ ہو سکتا ہے یہی جو آپ فرما رہے ہیں، لیکن بحیثیت مجموعی اگر آپ دیکھیں گے تو اس کو اپروچ کرنے کا طریقہ کار بہت غلط ہے، اور اس کے اوپر جو ریئیکشنری بیانات آتے ہیں وہ بیسیکلی سارے ان کے معاملات کو خراب کر رہے ہیں۔ تو قومی ایشو تو یہ بہرحال نہیں ہے یار، ایک پارٹی کا ایشو ہے، ایک پارٹی کی لیڈرشپ کا ایشو ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ وہ مقبول لیڈر ہیں، لیکن جو وہ سٹیپس اٹھا رہے ہیں، جو ان کی انٹینشن نظر آ رہی ہے، جو ان کے بیانات آ رہے ہیں، وہ ان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں، اور ان کو شاید اس بات کا اندازہ نہیں ہے، کیونکہ وہ شاید جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جیل سے ان کو صحیح معلومات نہیں مل رہی ہیں، یا جو معلومات ان تک پہنچائی جا رہی ہیں وہ درست معلومات نہیں ہیں، اور اس معلومات کے نتیجے میں وہ جو بیانات دیتے ہیں اس کو باہر آ کر بتانے والے بھی شاید کھیل رہے ہیں۔ رضا صاحب دیکھیں، ابھی پوری دنیا پاکستان
پوری دنیا پاکستان کے موقف اور پاکستان کے حق میں بول رہی ہے، چاہے امریکہ ہے، چاہے برطانیہ ہے. مارکہ حق میں جو ہماری فتوحات ہیں ان کو دیکھتے ہوئے جو کچھ ہم نے کارنامے انجام دیے، اس کی پوری جریدوں میں رپورٹ چھپ گئی ہیں. برطانوی جریدے کی بات کریں، امریکی جریدے کی بات کریں، فرینچ کمانڈر تک بول پڑے. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی نظر میں آج بھی ان لوگوں کو اپریشیٹ کرنے کی جگہ جو ملک و قوم کے لیے، دفاع وطن کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، ان کو کرٹیسائز کیا جاتا ہے. بھائی تحریک انصاف کا ایک میجر پرابلم ہو گیا، اور شاید ان کو اندر بیٹھ کے اس کا احساس نہیں کہ تحریک انصاف کے پاس لیڈرشپ نہیں بچی، اور تحریک انصاف کے پاس کوئی فرنٹ لائن کا لیڈر نہیں ہے جو باہر سے بیٹھ کر پارٹی کو آرگنائز کر رہا ہو، پارٹی کی سیاست کر رہا ہو. آپ دیکھیں نا کہ اتنی زیادہ ویکنس ہے لیڈرشپ میں کہ ان کو اپنے سیاسی معاملات اچکزئی صاحب کے حوالے کرتی ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے علاقہ. مطلب وہ پی ٹی آئی تو نہیں ہے نا میرے بھائی، وہ تو ان کی اپنی اپنی جماعتیں ہیں، پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہے یا مسجد وحدت المسلمین کے لیڈر. تو پوری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو، یعنی کہ کتنا بنیادی طور پہ کتنا یہ بے وزن فیصلہ ہے کہ آپ نے اپنی پوری پارٹی کی کہہ دیا کہ یو آر ناٹ ایبل اینڈ کمپیٹنٹ ٹو لیڈ دا پارٹی. آپ کا چیئرمین جو ہے وہ چیئرمین بیرسٹر گور اور سیکرٹری جنرل جو ہیں سلمان راجہ، ان کے اوپر نو کانفیڈنس ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ جس پارٹی کی لیڈرشپ نہ ہو، پھر آپ دیکھیں کہ اس پارٹی کے جو سپوکس پرسن ہیں وہ پارٹی کے باہر کے لوگ ہیں. یعنی تحریک تحفظ آئین کے ہم سنتے ہیں مصطفیٰ نواز صاحب ہیں، اچھا بولتے ہیں، لیکن وہ پی ٹی آئی کے تو نہیں ہیں. اسی طرح محمد زبیر صاحب ان کے سپوکس پرسن بنے ہوئے آج کل، وہ بھی پی ٹی آئی کے نہیں ہیں. تو مجھے تو پی ٹی آئی کی بحیثیت جماعت، ایک سیاسی جماعت، اس کی ایگزسٹنس، اس کی آپریشنز، اس کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی زیرو نظر آتی ہے. اور سو نظر آتی ہے عاصم بھائی، ٹو بی آنیسٹ، اتنی بڑی سیاسی جماعت جس کی قومی اسمبلی میں نمائندگی ہو، سینٹ میں نمائندگی ہو، ایک صوبے میں اس کی حکومت ہو، اس کے پاس لیڈر نہیں ہے، اور وہ آؤٹ سورس کرتی ہے اپنی لیڈرشپ کو. اور اس کے جو رہنما ہیں، جو اس کے بانی ہیں، وہ اپنے کسی بندے کو اتنا کمپیٹنٹ نہیں سمجھتے، ان کا اپنے کسی بندے پہ اتنا اعتماد نہیں. ایک منٹ بات ختم کرنے دیں. ایک لیڈرشپ ابھر رہی تھی علی مین گنڈاپور کی شکل میں. آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی وہ تھوڑا سا ان کا قد بڑھنے لگا، انہوں نے اٹھا کے اس کو سائڈ پہ کر کے سہیل آفرین صاحب کو لیں. سو پاکستان تحریک انصاف کا پرابلم یہ ہے کہ یہ ایک ایسی بس ہے جس میں سب لوگ سوار ہیں، ڈرائیور کوئی نہیں، اور یہ بس تیزی سے ڈھلان کی طرف جاتے ہوئے کسی کھائی میں گرے گی، اور اس کا ڈرائیور کوئی نہیں ہے، اس کے بریک فیل ہیں. تو یہ مجھے بتائیں نا کہ جو اس میں بس میں لوگ بیٹھے ہیں ان کا کیا انجام ہونا ہے. ذوالفقار بھٹی صاحح، گفتگو سنی رضا ہارون صاحب کی آپ نے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ بس کھائی میں گرے گی، ڈرائیور نہیں ہے؟ دیکھیں یہ تو بالکل، یا گر چکی ہے؟ یہ آپ کو گرنے والی گنجائش تو نہیں میرے خیال میں رہی. اچھا، ابھی اگر کسی کو غلط فہمی ہے تو آپ ابھی تھوڑی دیر پہلے مقبولیت کی بات کر رہے تھے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں اور ان میں ان کا دورہ معیار دیکھیں کہ ایک طرف کہا کہ ہم نے الیکشن کا بائیکاٹ کرنا ہے، اور ایک لاہور والی سیٹ اور ہری پورہ والی سیٹ جو ہے اس پہ کنٹیسٹ بھی کر لیا. اور پھر چلو پنجاب میں تو آپ الزام لگا سکتے ہیں، ہری پور میں کیا کہیں گے؟ نہیں، وہاں بھی نہیں لگا سکتے. میں ایمانداری کی بات کہوں کہ میں نے پہلے بھی آپ سے شاید کہا تھا کہ میں اس دن الیکشن کے دن میں خود بھی وہاں موجود تھا. ہم نے پولنگ اسٹیشن کی طرف ہم جو ہیں گئے ہی نہیں، ہم باہر بیٹھے رہے آرام سے، اور بالکل لوگوں کو پھر الیکشن اور پھر جو ہے نا وہ ووٹنگ کرتے دیکھا، ووٹنگ کا بالکل موقع دیا. لیکن یہ بدقسمتی یہ ہے کہ یہ اب اپنی اس مقبولیت جو ان کے گری ہے، میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی اب وہاں پہ اللہ اچھے خاصے ووٹ لیے تھے پی ٹی آئی نے، تو وہاں پہ جو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ تھا وہ مقبولیت کے چکر میں ہی پہلے کنٹیسٹ کیا، کبھی نظر نہیں آیا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جو اپنا مستقبل ہے وہ بالکل ہی کھائی کی طرف نہیں، سمندر کی طرف چلا گیا. اب میں وقفہ لوں گا، وقفے کے بعد دوبارہ گفتگو کا آغاز کریں گے اور اس بات کو آگے لے کے چلیں گے. ہم لیتے ہیں وقفہ. رضا ہارون صاحب، یہ بتائیے گا کہ بہار کے چیف منسٹر نتیش کمار کی جو حرکت ہے، جس طرح مسلمان خاتون کا اس نے حجاب اتارا اور پوری دنیا اس پہ تنقید کر رہی ہے، پھر برطانوی دفاعی جریدے کی تصدیق پاک فضائیہ کی ملٹی ڈومین آپریشنز، جس میں ان کا جو ایئر کمانڈ سسٹم تھا برنالہ میں، اس کو تباہ کرنے کی بھی تصدیق دی گئی، S-400 کی بات کی گئی، رافیل گرانے کی بات کی گئی. بھارت کا ہم نے دیکھا کہ ابھی سڈنی والے مسئلے پہ
پاکستان کے خلاف ایسا زہر اگل رہا تھا اسرائیل کے ساتھ اور افغانستان کے ساتھ مل کے جیسے وہ حواس باختہ ہو چکے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت اپنی نہ صرف اپنی جس شرمندگی مٹا رہا ہے بلکہ اس وقت اپنی عزت بچانے کے لیے اس کے ہاتھ میں جو آ رہا ہے وہ پاکستان کے اوپر تھرو کر رہا ہے؟ بالکل ایسے ہی. اور میں سمجھتا ہوں بھارت تو نہیں، مودی گورنمنٹ کی آپ بات کریں، بی جے پی گورنمنٹ کی بات کریں، بی جے پی کے الائز کی بات کریں، انہوں نے بڑا سکسیسفلی جو مشہور تھا انڈیا کے لیے کہ یہ ایک سیکولر اسٹیٹ ہے اور یہاں بہت بڑی جمہوریت ہے، دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہے، انہوں نے سیکولر اسٹیٹ کو ہندوتوا اسٹیٹ میں کنورٹ کر دیا. اور اب آپ دیکھیں کہ جہاں بھارتی جریدے، یہ برطانیہ کے جریدے لکھ رہے ہیں، دنیا کہہ رہی ہے، صدر ٹرمپ کہہ رہے ہیں، سب کہہ رہے ہیں، وہیں ان کے اپنے ملک کے اندر راہل گاندھی صاحب کانگریس کی جو تنقید ہے مودی صاحب پہ اور بھارت کی جو شکست ہوئی ہے، جو شرمندگی ہوئی ہے، جو ان کو ہزیمت اٹھانی پڑی ہے، ان کے اپنے ملک میں اس پہ بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید ہو رہی ہے. یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ سمجھتا ہوں کہ بدترین، مطلب ایک صوبے کا اعلیٰ عہدیدار ہو اور اس کو رسم و رواج، مذہب، تہذیب، ثقافت کا نہ علم ہو، اور وہ کسی بچی سے جس نے اپنے چہرے پہ نقاب رکھا ہوا ہے، اس کا ایک اسلامی کلچر ہے، اس کا دین ہے، وہ اس کو فالو کر رہی ہے، اس کو پریکٹس کر رہی ہے، اس کو کھینچنے کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بیسیکلی اپنی جہالت کا ثبوت دیا اور صحیح اس پہ تنقید ہو رہی ہے. لیکن اب انڈیا جو ہے ایز اے ہول، آپ دیکھیں نا، جہاں وہ ہندوتوا اور آج سے تو نہیں ہے، کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے اوپر جو وہاں مظالم ہو رہے ہیں، لنچنگ ہو رہی ہے، موب اٹیکس ہوتے ہیں، مارا جاتا ہے اور بہت کچھ ہو رہا ہے، وہیں پہ اب جو ہے یہ ثقافت، دین اور مذہب پر بھی براہ راست حملہ ہو گیا. اور ہندوستان کے مسلمان، ہم سے زیادہ ہندوستان کے جو بسنے والے مسلمان ہیں، ان کو یہ سوچنا ہوگا. وہاں ایک لیڈر ہیں، آپ کو یاد ہوگا جب مارکا حق ہو رہا تھا تو وہ لیڈر اویسی صاحب، آپ ان کی گفتگو سنتے، آپ ان کے بیانات سنتے، تو وہ کہاں ہیں آج؟ وہ کیوں نہیں اپنے ملک میں ہونے والے اس طرح کے واقعات پہ آواز اٹھاتے؟ اس لیے کہ وہ کنویننٹلی حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ساری دنیا کنڈیم کر رہی ہے. آسٹریلیا میں آپ نے دیکھا، سڈنی میں بھی کیا ہوا ہے کہ انہوں نے پورا بیانیہ بنایا، پروپیگنڈا کیا کہ پاکستانی اوریجن ہے، لیکن کیا نکلا؟ وہ انڈین اوریجن نکلے ہیں، تو مسلمان لیکن انڈیا اوریجن کے نکلے. لیکن آپ نے کیا پاکستان میں کسی کو انڈیا کے خلاف اس طرح کی مہم چلاتے دیکھا؟ اینٹی انڈیا کوئی سینٹیمنٹ پاکستان کے اندر ڈسکس نہیں ہوتے. جو دہشت گرد ہوتا ہے اس کا کوئی دین مذہب نہیں ہوتا. دوسرا یہ بتائیے گا کہ پرتھوی راج چوہان نے جس طرح بات کی، ان کے سابق وزیر اعلیٰ، انہوں نے تو بینڈ بجا کے رکھ دیے بھارتی ایئر فورس اور بھارتی ملٹری کی، اور انہوں نے سارے ثبوت وہ جو برطانوی جریدے نے لکھے ہیں وہ سارے ہو بہو انہوں نے بیان کر دیے کہ کس طرح مار کھائی ہم نے. آپ دیکھیں نا، یہ تو بالکل آپ لوگ کہہ رہے ہیں اس مارکے کے فوراً بعد اگر آپ کانگریس پارٹی کے ریاکشن دیکھیں تو آپ کو یاد ہوگا راہل گاندھی نے ٹویٹ بھی کیا تھا اور ان کا ایک ویڈیو کلپ بھی موجود ہے کہ نریندر سرنڈر. جی بالکل. تو وہ تو نریندر صاحب کو وہ 10 مئی کا انہوں نے ذکر کیا تھا. جی اسی پہ ذکر کیا تھا نریندر صاحب. اور پھر بہت انہوں نے بڑی کیمپین چلائی تھی اور انہوں نے بہت اس کی ٹرولنگ کی تھی مودی صاحب کی. تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کا اس وقت کوئی دنیا میں ایسا کوئی مقام ہے. یہ مودی صاحب کی جو ایک بڑی ہائپ کریٹ ہوئی تھی وہ ہائپ نہیں ہے. پچھلے الیکشن میں بمشکل تمام وہ کولیشن بنا کر وزیر اعظم بنے تھے. تو یہ، لیکن یہ زیادہ مسئلہ انڈیا کا انٹرنل مسئلہ ہے. ہمیں اس وقت جو ایک اپرچونٹی ملی ہے پاکستان کو، وہ بڑی یونیک اپرچونٹی ملی ہے 10 مئی میں، کہ ایک تو ہم نے ان کو شکست دی ہے، مسلسل یہ دنیا میں بدنام ہو رہے ہیں، پھر جو حرکتیں کرتے ہیں، جو جس طریقے سے کہ یہ اپنا ایک پروپیگنڈا بناتے ہیں، وہ پروپیگنڈا مسلسل فیل ہوتا چلا جی. اور الٹا ان کے پر پڑ رہا ہے. آج وزیر اطلاعات نے جو صحافی تھے، غیر ملکی صحافی جو غیر ملکی میڈیا سے منسلک تھے، ان کو بریفنگ بھی دی اور انہوں نے ایکسپلین کیا کہ کس طرح یہ نیریٹو بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں پاکستان کے خلاف، جبکہ اصل میں اندر سے حقائق الٹ نکل آئے اور انہی کے بندے نکل آئے. ذوالفقار بھٹی صاحب، پرتھوی راج چوہان نے جس طرح کہانی بیان کی ہے اور انہوں نے جس طرح واشگاف الفاظ میں ایڈمٹ کیا ہے کہ بھارتی ایئر فورس کو کس طرح پاکستان ایئر فورس نے مارا، برنالہ والا ہم نے کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ان کا اڑایا، S-400 اڑایا، ان کے رافیل طیارے گرائے. پہلے آدھے گھنٹے کی فضائی جھڑپ جو 6 اور 7 مئی کی تھی، اس کے اندر ہی ان کا سب سے بڑا لاس ہو چکا تھا. 4 ان کے ہم نے رافیل گرا دیے تھے. S-400 تو ہم نے 10 مئی کو تباہ کیا، سخوئی تباہ کیے ان کے، ہم نے MiG-29 تباہ کیے، معراج تباہ کیے.
اب تو بھارت کے پاس چھپنے کے لیے جگہ نہیں ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ بڑی کرم نوازی ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ انڈیا باللحاظ رقبہ، باللحاظ آبادی، باللحاظ معیشت وہ اتنا مغرور تھا اور اتنا وہ غرور کرتا تھا کہ وہ پاکستان کو بالکل یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان کو شاید لڑنے کے لیے پاکستان کے پاس ہتھیار نہیں ہیں، پاکستان جو ہے وہ ہمارے ساتھ کنٹیسٹ نہیں کر سٹا. وہ کہتے تھے 7 دن آپ ہمارے ساتھ جنگ نہیں لڑ، 7 گھنٹوں میں ان کو ملک کھلا دیا. ہماری جو آرمڈ فورسز تھیں، ہماری جو ڈیفنس جس انداز میں کوآرڈینیٹڈ طریقے سے اور ایک جذبے کے ساتھ اور ایک اسپرٹ کے ساتھ جس انداز میں یہ ہماری ایئر فورس بھی نیوی، ایئر فورس، آرمی سب لڑے. تینوں نے ایک مشترکہ اسٹریٹجی سے اور پھر پولیٹیکل اور ہماری جو ملٹری لیڈرشپ تھی ان کے جو باہمی کوآرڈینیشن اور ڈیسیژنز تھے، اور ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور ہمارے پرائم منسٹر اور ہمارے بلاول بھٹو صاحب نے اس پہ بہت یہاں پہ پاکستان کا امیج ڈیولپ کرنے کے لیے پوری دنیا گئے، پوری دنیا میں گئے. تو ہماری قوم بھی متحد تھی. اور میں بڑی ایک خوشی کی بات یہ کروں کہ میں یہ اکثر یہ نہیں کہ آپ کے پروگرام میں بات کر رہا ہوں، آپ نے عاصم بھائی یہ دیکھا کہ ہمارا پاکستان کا جو میڈیا تھا بڑا ذمہ دار، وہ اس نے انتہائی ذمہ داری کے ساتھ، انتہائی کوآرڈینیشن کے ساتھ اور کسی قسم کی فیک نیوز نہیں چلائی. اور ان کے انڈیا نے ایسی بچے گانا حرکتیں کی، وہ انٹرنیشنلی ان کا مزاج، ایک چینل کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا چینل کچھ کہہ رہا ہے، پھر جھوٹوں پہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور پھر وہ ان کی جو ایک قسم کی باہر ایک جگ انسائی ہوئی. اور پھر انٹرنیشنلی دیکھیں جتنی بھی دنیا کے تمام لیڈرز تھے، تمام جو دفاعی تجزیہ نگار تھے، اور پوری دنیا نے پاکستان کو اپریشیٹ کیا. ابھی جو ان کا نتیش کمار صاحب وزیر اعلیٰ نے مسلمان خاتون کا ماسک اتارا ہے، وہ حرکت آپ دیکھیں کس طرح پوری دنیا تھو کر رہی ہے. یہ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی ایکٹیویٹی تھی کہ جس میں ان کا ایک ذہنیت، ایک مسلم دشمنی اور اقلیتوں کے ساتھ ان کا جو سلوک تھا، وہ اس کی ایک پکچر انہوں نے ایسی دے دی، جھلک سامنے نظر آ گئی دنیا کو، کہ پوری دنیا اس کو جو ہے وہ کنڈیم کر رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں نہ یہ انسانیت کے حوالے سے، نہ یہ مذہب کے حوالے سے، نہ یہ ملکی لحاظ سے، سفارتی انداز سے کوئی ایک شک نہیں ہے کسی اخلاقی لحاظ سے بھی کہ اس قسم کی حرکت ان کو کرنی چاہیے تھی. اور یہ ایک بڑی شرم ہے. بھارت کے اپنے اندر سے آوازیں اٹھ پڑی ہیں. جی دیکھیں، میں کہتا ہوں کہ جو بھی اس کو دیکھ رہا تھا. اصل میں ایک اور بات کروں، مجھے بھی زیادہ نہیں، کوئی تھوڑا ٹائم میں نے ایک انڈیا جانے کا موقع ملا، دلی میں گیا. تو یہاں جو یہ پکچر دی جاتی ہے کہ معاشی لحاظ سے ٹھیک ہے، اس کا جو رقبہ، آبادی، وہ سارے چیزیں حصہ برا جسہ، وہ تو بہت بڑا ملک ہے، ٹھیک ہے. میں نے جتنی غربت وہاں پہ دیکھے ان کے کیپٹل، سب سے بڑا سلم جو ہے دلی ایئرپورٹ کے ساتھ دیوار کھڑی کرنی پڑ گئی ہے تاکہ دنیا کو نظر نہ آئے. اتنا بڑا سلم ایریا جو ہے وہ دلی ایئرپورٹ کے ساتھ. میں بتاتا ہوں، میں ایک ہاسپٹل میں ایک لیور ٹرانسپلانٹ کی سرجری کے لیے میں عیادت کے لیے گیا تھا. تو وہاں پہ میں کہتا ہوں کہ پاکستان جو ہے اس کے وہ لوگ یقین جانے کہ کتنے خوش قسمت ہیں. وہاں پہ جتنا مطلب برا حال ان لوگوں کا تھا. اور پھر میں نے وہاں پہ مسلمان جو ہے ٹیکسی ڈرائیور جو تھا، میں نے جب مجھ سے پوچھا، اور وہ بیچارہ خوف زدہ تھے، مسلمان یعنی اقلیتیں خوف زدہ تھیں، اور کسی کو کوئی تحفظ نہیں تھا. اور اللہ کا شکر ہے پاکستان تو میں دیکھ کے تو الحمدللہ. جی الحمدللہ ہماری اقلیتیں یہاں پہ نہ صرف سب سے محفوظ ہیں بلکہ ہماری اقلیتیں سینہ سپرد ہو کے ہمارے پاکستان کی افواج کے ساتھ کھڑی ہوتی ہیں. رضا ہارون صاحب، وہاں پہ اقلیتوں کو جس طرح ذوالفقار بھٹی صاحب بتا رہے ہیں، جو واقعہ ہوا یہ نتیش کمار والا، آپ نے دیکھا کہ کس طرح اس کے وزیر اعلیٰ نے مسلمان خاتون کا ماسک اتارا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہاں پہ جو اقلیت ہے وہ انسیکیور ہے، ڈر کے رہتی ہے؟ یہ تو بالکل ہم نے پچھلے چند سالوں میں دیکھا. آپ کو یاد ہوگا، یہ تو نقاب والا واقعہ آج کا ہے، میرے خیال میں چند سال پہلے ایک لڑکی تھی جو برقعے میں تھی،
किसी कॉलेज का वाकया था या क्या था, जिसने फिर एहतजाज किया था और वो अलामत बन गई थी एहतजाज की। जिस पूरे ग्रुप के साथ जो वो उसके खिलाफ जो दहशतगर्द बल्कि मैं कहूँगा आए थे, वो खड़ी हो गई थी, वो सामने खड़ी हो गई थी, डट के खड़ी हो गई थी। तो ये तो एक तसलसल है। फिर एक मुसलमान बॉडी बिल्डर था, मुझे शहर का नाम याद नहीं, जिसको कि इन्होंने पकड़ा, उतारा घर से, उसको मारा, उसकी खाल उन्होंने उतारी। ये सब हुआ है ना वहां के ऊपर। तो ये तो एक तसलसल है उनकी पॉलिसी का। अब दुनिया के सामने बेनकाब होते चले जा रहे हैं। हमारा काम ये है, और ये खासतौर पर हमारे जो सिफारत खाने हैं पूरी दुनिया में, उनकी जिम्मेदारी बनती है कि देखें, एक नैरेटिव तो वो है जो इंडिया अपने लोकल लोगों के लिए करता है, नेशनल लोगों के लिए करता है। एक पाकिस्तान में हमारा मीडिया है, आप हैं, वो उसको इंडिया को बेनकाब करता है, उसके मुतालिक बताता है, आवाम को आगाही देता है। एक हमारी जिम्मेदारी बनती है जो हमारे एम्बेसीज हैं, हमारे हाई कमीशन, हमारे फॉरेन मिशन हैं, कि ऐसे वक्त पे उनको एक्टिव होके, प्रोएक्टिव होके इन चीजों के हवाले से इंटरनेशनल कम्युनिटी को और अक़वाम मुत्तहिदा को और जो दुनिया के जो ममालिक हैं उन तक, और जो इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन तक ये हकायक पहुंचाने चाहिए। देखिए ना, एक तो होता है आसिम भाई प्रोपेगेंडा करना, एक होता है किसी मुल्क के खिलाफ आप रूमर्स करें। सर ये फैक्ट बेस्ड स्टोरीज हैं, ये सच्चाई है, तो आप हकीकत बयान कर रहे हैं, जिसको कि आपको दुनिया को बताना जरूरी है कि दुनिया, ये सिर्फ हमारा नेशनल कंजम्पशन नहीं है, बल्कि हमें इंटरनेशनली इस मामले को भरपूर तरीके से हमारे सिफारतकारों को चाहिए कि उसको उठाएं और अपने अपने ममालिक की हुकूमतों को आगाह करें कि इंडिया में हो क्या रहा है, इंडिया की साजिशें क्या हैं। और ये जो खास तौर पर पहलगाम को लेकर, ये सिडनी वाले वाकये को लेकर जिस तरीके से उन्होंने कोशिश की कि इसको डाइवर्ट किया जाए, इसको मिसयूज किया जाए, इसको मलाइन करने के लिए इस्तेमाल किया, तो हमारा फर्ज है कि हम उनके सामने फैक्ट्स रखें। उस कंटिन्यूएशन में जो बिलावल भुट्टो साहब के साथ जो मिशन किया था, जो उन्होंने वहां काउंटर अपना जो सारा नैरेटिव रखा और दुनिया का फिर नजरिया बदला, तो उसकी कंटिन्यूएशन के अंदर हमारे सिफारतकारों को ये बहुत अहम काम है, इसको करना बहुत जरूरी है। अभी तो अफगानिस्तान के हवाले से अमरीकी जरीदे की द नेशनल इंटरेस्ट की तहलका खेज रिपोर्ट आई है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पूरी एक नस्ल तैयार हो रही है जो जिहाद के हवाले से कॉन्सेप्ट लेकर परवान चढ़ रही है। उनके मदारिस, उनके नेटवर्क्स की बात की गई, दहशतगर्दों से राब्तों की बात की गई। दुनिया को एक बड़ी पिक्चर दिखाई जा रही है कि तबाही फिरने वाली है, बाज आ जाओ। बरतानिया ने तो अपने शहरियों पर पाबंदी लगा दी अफगानिस्तान ट्रैवल करने से। यस, और दूसरी बात आप देखें ना आसिम भाई, जो बहुत जरूरी है हमारे लोगों को समझने की, कि नेक्सस, कोई ऐसा वाकया होता है जिसकी के खबर बना करके उन्हें पाकिस्तान को बदनाम करना हो, पाकिस्तान के खिलाफ कोई कैंपेन चलाना हो, तो हमारे मुल्क में एक सियासी जमात उसमें कैसे बड़े मजे से हिस्सा बन जाती है। उस इंटरनेशनल नेक्सस का हिस्सा बन जाती है। किया था ना, ठीक है, जी हाँ बिल्कुल, वो अभी तस्करा किया था, फौरी तौर पर उसका हिस्सा बन जाती है और उसकी ट्रोलिंग शुरू कर देती है, सोशल मीडिया पे कैंपेन शुरू हो जाती है, उनका नजरिया बदल जाता है। और उनके फिर जो एक्शंस हैं मुल्क के अंदर, अब देखे ना कि कल जो वो बयान था, मैंने उस बयान को सुना, और अलीमा साहबा के बीबी का बड़ा एहतराम है, वो ठीक है, उनकी बहन है, उनका एक दर्द है, उनके ज़ाहिर की ख्वाहिशात पूरी नहीं हो रही, और अपने भाई के लिए फिक्रमंद होना बिल्कुल एक कुदरती अमर है। लेकिन उनके अल्फाज बड़े इंपॉर्टेंट है कि ऐसे वक्त में जब आप अपने दुश्मन को शिकस्त देकर आलमी सतह पर, अक़वाम आलम में आपके मुल्क का मकाम बन रहा है, मुल्क में इकोनॉमी स्टेबल हो रही है, आप तरक्की की तरफ जा रहे हैं, आपके नेबर्स के साथ आपके मामलात हैं, वो कह रही हैं कि हम मुल्क बंद कर दें, वो कह रही हैं कि रियासत को घुटनों पे आना पड़ेगा। ये उनके जुमले, मैं नहीं कह रहा। और ये वही एजेंडा है जो कि बैनुल अक़वामी तौर पर चल रहा है। मतलब ये वो नैरेटिव्स हैं जो वो फीलर्स छोड़े जाते हैं ताकि फिर जो उनका जो नेक्सस वाला मीडिया है वो इसको उठाए और इस पे गाना शुरू कर दे। कल आपने देखा होगा स्काई न्यूज पे मुशर्रफ जहरी साहब बैठे हुए थे यल्दा हकीम साहबा के सामने, और वो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से पाकिस्तान एक केस प्रेजेंट किया, और उन्होंने उनको बताया, ये बावर कराया कि जो आप ये मुझसे सवालात कर रही हैं, जो आप ये कंसर्न शो कर रही हैं, ये तो खुद एक डिसइंफॉर्मेशन का हिस्सा है जिससे आप मुतासिर हो गई हैं, और वो फैक्ट्स फिर उनके सामने रखे। तो ये वो मैं कह रहा हूँ, ये वो इंटरनेशनल कम्युनिटी के सामने, इंटरनेशनल मीडिया के सामने जो हमारी इमेज बिल्डिंग होनी, उस पे हमारा काम जो है वो थोड़ा सा हल्का है। हमें और अग्रेसिवली होमवर्क के ऊपर जरूरत है काम करने की। और फैक्ट्स बताने हैं ना, जैसे आपने कहा, हमें तो फैक्ट्स रखने, हमें तो फैक्ट्स सामने रखने, हमने तो प्रोपेगेंडा थोड़ी करना है।
جی بٹی صاحب، افغانستان کا معاملہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اب دنیا کی آنکھیں کھل رہی ہیں، اور وہاں پہ بلکہ بتایا جا رہا ہے، امریکی جریدے کی رپورٹ بھی آ گئی ہے کہ برطانیہ نے اپنے سٹیزنز کو ٹریول کرنے سے منع کر دیا ہے، کہ وہاں پہ ایک نسل پروان چڑھ رہی ہے جو جہاد کے نام پہ دہشت گردوں کے ساتھ، ان کے رابطوں کے ساتھ وہ کانسیپٹ لے کے آگے بڑھے گی، اور یہ وہی افغانستان ہے جو بھارت کے ساتھ مل کے پاکستان کے خلاف ہزار سرائی میں شامل ہو جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان نے افغانستان کے لوگوں کے ساتھ، ان کے باشندوں کے ساتھ کتنی انہوں نے ایک اچھا سلوک کیا، ان کو پناہ گاہیں دیں، پناہ گاہیں کیا، ان کو یہاں ویلکم کیا، ان کے اخراجات اٹھائے، ان کو مشکل وقت میں لمبی تاریخ ہے سنبھالا۔ یہ بڑی لمبی تاریخ ہے۔ وہ حضرت علی کا قول ہے نا کہ جس پہ احسان کرو تو اس کے شر سے ڈرو۔ میں سمجھتا ہوں کہ کسی سے اتنا تھوڑا سا احسان بھی ہو تو اس کو اس کی پاس ہوتا ہے، لیکن انہوں نے دیکھے پاکستان کے ساتھ کیا انہوں نے نمک حرامی کرنے والے لوگ، نمک حرامی والی بات، تو یہ انہوں نے دیکھو وہاں پہ جب پاکستان سے ان کو کیا ملا، ہمیں تو دیکھیں ہماری معیشت کمزور ہوئی، ہمارے وسائل تقسیم ہوئے، ہمارے لوگوں کے جابز گئے، اور ان سے وہاں سے ہمیں ملا منشیات، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، وہاں سے ہمیں اسلحہ ملا، کلاشنکوف، ہیروئن اور اسلحہ اور دہشت گردی، اور پاکستان اس وقت سے سٹیبل ہی نہیں ہوا۔ بہت بہت شکریہ ذوالفقار بھٹی صاحب، رضا ہارون صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، پروگرام میں آگے بڑھیں گے، وقفہ لیں گے اور اس کے بعد اپنے اگلے گیسٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے آپ کو پروگرام نیوز ون ٹو نائٹ میں۔ کہانی محبت کی ہے مختصر، گیا دل سے پھر وہ نہ آیا ادھر۔ بات وہی آتی ہے کہ ایک دفعہ جب نظروں سے اتر جائے کوئی چیز، جو بھارت کے ساتھ ہو گیا، ایک جسے کہہ سکتے ہیں کہ اپنے آپ کو نیٹ سیکیورٹی پرووائیڈر بننے والا ملک جو دنیا کے سامنے دھاک بٹھا کے بیٹھا تھا، پاکستان سے 6 گنا بڑی معیشت کا دعوے دار، اور پاکستان سے 6 گنا بڑی ایئر فورس اور آرمی اور نیوی کا دعوے دار، ڈیفنس اسٹریٹجی کا ایک چیمپئن اپنے آپ کو سمجھنے والا، برطانوی دفاعی جریدے کی تصدیق، پاک فضائیہ کی ملٹی ڈومین آپریشنز کی برتری، اس کے بعد پرتھوی راج چوہان جو ان کے سابق وزیر اعلیٰ ہیں، انہوں نے پوری کہانی بیان کر دی۔ وہ کہانی بیان تو ہو رہی تھی بھارت کے اندر سے ہی، اور کبھی پارلیمنٹ کے اندر، کبھی راجیہ سبھا کے اندر، کبھی ان کے اندر کوئی نہ کوئی ڈیفنس اینالسٹ بات کرتا تھا۔ فرانس کا جو ڈیفنس اینالسٹ تھے انہوں نے بات کی، ڈونلڈ ٹرمپ بیان کرتے تھے۔ پاکستان کی بات کی تصدیق پاکستان اعلان کرتا ہے، اور جب بھی کرتا ہے تو ٹھوک بجا کے کرتا ہے، یہ ڈی جی آئی اسپیار کہتے تھے۔ پہلے آدھے گھنٹے میں جو 6 اور 7 مئی تھا، اسی میں ہی پاکستان نے بھارتی ایئر فورس کو شکست دی۔ اس کے بعد بنیان المرصوص مارکہ حق میں جو ملٹی ڈومین آپریشنز ہوئے، جس میں برنالہ ان کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم، اس کو تباہ و برباد کیا گیا، یعنی ان کو گونگا، بہرا اور اندھا کر دیا گیا۔ آج تک وہ اس سے اٹھ نہیں سکے، ان کی ایئر فورس گراؤنڈ ہو گئی۔ میں خالد چشتی صاحب کو دعوت دیتا ہوں، ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود، ہمارے ساتھ ویڈیو لنک پہ موجود ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں ایئر کموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب۔ خالد صاحب، شکریہ عاصم صاحب، بڑا مزہ آ رہا ہے، تباہ شدہ رافیل طیاروں کے ٹیل نمبرز بھی آ گئے اب تو ان کے مراج کے، ان کے مگ 29 کے، ان کے سخوئی MKI کے جو جہازوں کے ٹیل نمبرز ہیں، اور ان کی جو کنفرمیشن ہے وہ جریدے نے، برطانوی نے دے دی ہے۔ جتنا وہ کہتے تھے نا بھاگ رہے تھے یہ سچ سے، ان کے CDS بھی اور ان کے باقی مودی سرکار بھی، اب ان کے پاس منہ چھپانے کی جگہ نہیں ہے۔ یہ ملٹی ڈومین آپریشنز میں پاکستان کی برتری فضائیہ کی جو ہے وہ ایک دھاک بٹھا چکی ہے پوری دنیا میں، اور اب تو ہر جگہ سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ جی عاصم بھائی، بہت شکریہ آپ نے انوائٹ کیا۔ دیکھیے، میں تو پچھلے 6 مہینے سے یہی عرض کرتا آ رہا ہوں کہ یہ ریالٹی ہے۔ ٹیل نمبر میرے پاس بھی کوئی تقریباً 5.5 مہینے کے میرے پاس بھی ہیں۔ میں نے میڈیا کے تھرو، آپ جیسے دوستوں کے تھرو بڑا چیلنج کیا کہ 4 جہازوں کو اکٹھا اڑا کے دکھا دیں۔ ہم نے جو فروری 2019 میں کیا تھا، ہندوستان نے ہمیں کہا، ہم نے F-16 مار گرایا، ایک جہاز صرف کہا تھا، ہم نے سارے لائن اپ کر کے امریکن اور یورپین اور انٹرنیشنل میڈیا کو دکھا دیا تھا کہ یہ ہمارے جہاز گن لیں، پورے ہیں الحمدللہ۔ تو ایک تو یہ بات دیکھیں، یہ ہوتا ہے ایک ایسا طریقہ جس کے اندر آپ کا وقار بحال رہتا ہے، آپ کی انٹیگریٹی رہتی ہے، آپ کا لوگوں کا ٹرسٹ آپ کے اوپر رہتا ہے۔ مجھے یاد آ گیا، میں سون آفٹر جو کانفلکٹ ہوا تھا مئی میں، تو میں جون جولائی میں امریکہ اور کینیڈا گیا تھا، کچھ لیکچرز دینے تھے وار پہ اور کچھ میڈیا انٹرویوز دینے تھے۔ کینیڈا میں ایک انڈین اوریجن کے سکھ تھے، کینیڈین تھے، انہوں نے میرے ساتھ ایک پوڈ کاسٹ کیا، اور انہوں نے مجھے کہا کہ پوری جب ڈسکشن ہو گئی آدھا پونا گھنٹہ، تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ
अगर इंडियन एयरफोर्स को क्या मशवरा देंगे। तो मैंने उस वक्त कहा, उस वक्त कॉन्फ्लिक्ट खत्म हुए हार्डी को महीना डेढ़ हुआ था, तो मैंने कहा जी मेरा एक मशवरा है, ऑल्दो मेरी आवाज बड़ी कम है और छोटी है, तो मेरा मशवरा ये है कि हम फाइटर पायलट्स को जब भी एक मुश्किल में हम फंसते हैं, हमें लास्ट डिच मनूवर या लास्ट एग्जिट स्ट्रैटेजी बताई जाती है कि अगर फंस जाए तो ये इस तरह निकलना है वहां से। तो मैंने कहा था कि मेरा हिंदुस्तानी एयरफोर्स को मशवरा है कि इसमें ग्रेसफुल एग्जिट प्लान कर लें। तो वो उन्होंने कहा जी वो क्यों? मैंने कहा ये जितना ड्रैग करेंगे उतनी ही इनके लिए एम्बैरेसमेंट बढ़ती जाएगी, जितना प्रोलॉन्ग करेंगे दुनिया इसके पीछे इस सब्जेक्ट को चेज करेगी कि ये कोई डक्स शूट नहीं हुई, ये फाइटर जहाज शूट हुए हैं। तो जिसके लिए दुनिया भूलेगी नहीं इनको, हम भुलाना भी चाहें तो जाहिर दुनिया नहीं भूलेगी। जर्नलिज्म देखिए जितना मर्जी कंफ्यूजन हो गया है, जितनी बहुत ज्यादा ठीक है इंफॉर्मेशन फटीक दुनिया में आ गई है, लेकिन इतना बड़ा वाकया हो जाए, दो न्यूक्लियर स्टेट हैं, 1.8 बिलियन लोग की जिंदगी दाव पर लगी हुई थी, तो दुनिया को अगर आप मिसलीड करना चाहेंगे तो दुनिया में आप जैसे जर्नलिस्ट हैं जो इतना पूरी लाइफ गुजार चुके हैं, वो तो नहीं खोज लगाना छोड़ेंगे, वो तो फैक्ट्स तक पहुंचने का पूरा जोर लगाएंगे। हम जैसे कोई और गलत बयानी अगर कोई समझे कि हम कर रहे हैं, तो न्यूट्रल मीडिया, फैक्ट बेस्ड मीडिया, जो सेन आवाजें हैं, उनको तो आप खामोश नहीं करवा सकते। और एक देखिए क्रेडिबिलिटी का क्या हाल है कि ये मैं जून जुलाई में कह कर आ रहा हूं, लेकिन उसके आने के बाद 93 डेज गुजरते हैं। 9 अगस्त को कॉन्फ्लिक्ट खत्म हुए, 93 दिन गुजर गए, इंडियन एयरफोर्स चीफ आते हैं मीडिया पर, 58 मिनट की तकरीर करते हैं। यूट्यूब पर वो तकरीर, उनकी स्पीच मौजूद है 58 मिनट की, और 28वें मिनट पे उनको ख्याल आया कि हमने पाकिस्तान के 5-6 जहाज मारे। आप अंदाजा लगाइए, चौथी बड़ी एयरफोर्स है, इतना बजट है, हमसे ज्यादा रिसोर्सेज हैं, और आपकी क्रेडिबिलिटी का ये आलम है कि आप 93 डेज के बाद आकर 28वें मिनट पे अपने जहाज डिक्लेयर कर रहे हैं, और वो भी कह रहे हैं 5-6। फिर और 2 लड़ाई के बाद जो मुक्का याद है उसको अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। फिर और 2 महीने गुजरते हैं और उसके बाद कहते हैं 10-12 जहाज मारे हैं, उसमें F-16 भी शामिल हो सकता है, बड़ा जहाज भी हो सकता है। मैं समझने से कासिर हूं कि मैं एज ए फाइटर पायलट मैं आपको कंफर्म कर सकता हूं, और दुनिया में यही होता है कि मैं कोई स्पेशल चीज नहीं बताने लगा। हम जिस दिन मिशन उड़ते हैं, जो मिशन उड़ते हैं, जितने मिशन उड़ते हैं, 2-2, 3-3 मिशन भी एक दिन में उड़ते हैं, हम डीब्रीफ फौरन करते हैं, हम उनकी इवैल्यूएशन करते हैं, चाहे वो बॉम्बिंग हो, रॉकेटिंग हो, स्ट्राफिंग हो, वेपनरी फायर की जाए, जो करते हैं हमारी छुट्टी नहीं होती जब तक हम डीब्रीफ नहीं करते और लेसन ड्रॉ नहीं करते। ये एक एयरफोर्स है जो 93 दिन बाद एयरफोर्स चीफ आकर कहते हैं कि 5-6 जहाज मारे, फिर और 2 महीने गुजरने के बाद कहते हैं 10-12 मारे। अमन कोई डक शूटिंग तो नहीं करने गए थे आप, पाकिस्तान एयरफोर्स से मुकाबला करने गए थे अपने चॉइस के ऊपर, अपना इनिशिएटिव था, हमने आपको मजबूर नहीं किया था, चॉइस आपकी थी, टाइमिंग आपके थे, लोकेशन आपकी थी, इंटेंसिटी आपकी थी, सरप्राइज आपने देना था हमें। उसके बावजूद अब जब लोग पाकिस्तानी तो चले हमें कहेंगे कि हम तो मुखालिफ हैं, लेकिन दुनिया तो आपसे पूछेगी। आप, मैं अक्सर मीडिया वालों से लाइटर नोट पे बात करता हूं कि जब इंडियन टीम आप क्रिकेट मैच को भेजते हैं वर्ल्ड कप जीतने के लिए, वर्ल्ड कप के मैच के लिए, तो आप तो 11 खिलाड़ियों को लोग नहीं छोड़ते, पूछते हैं कि वर्ल्ड कप का हमारा वो ट्रॉफी किधर है। तो ये जिसके अंदर 1.8 बिलियन लोगों को 1000 फाइटर जहाज को आपने एंगेज कर दिया, तो लोग आपसे नहीं पूछेंगे वॉर ट्रॉफी किधर है, वर्ल्ड कप ट्रॉफी तो नहीं पूछेंगे, वॉर ट्रॉफी तो जरूर पूछेंगे। तो अब मेरी बात कंक्लूजन में मैं ये कहना चाह रहा हूं कि मैं जुलाई में मशवरा देकर आया था कि सेफ ग्रेसफुल एग्जिट प्लान कर लें, वरना दुनिया अकाउंटिंग कराती रहेगी। ट्रंप ने उस वक्त 2-4 दफा कहा था, नए तो वो प्रेसिडेंट बना था उस वक्त, अब उन्होंने 60 दफा कह दिया। तो इन मिसालों से वाजे करने की मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि आई थिंक ग्रेसफुल एग्जिट उस वक्त स्ट्रैटेजी थी, अब ग्रेसफुल शायद हट गया और सिर्फ एग्जिट रह गया, एग्जिट ही रह गया। अच्छा, इसमें देखिए जो मल्टी डोमेन ऑपरेशंस की बात हो रही है चिश्ती साहब, और आपकी एक्सपर्टी है इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर के ऊपर भी पाकिस्तान ने बड़ी सबकत हासिल की, भारत की जो एयर डोमिनेंस थी उसको खत्म किया, फिर बरनाला वाला जो उनका एयर कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम है उसकी तबाही उनको ले डूबी, जिस तरह S-400 की तबाही उनको ले डूबी थी, इसको कैसे ब्रीफ करेंगे आप? देखिए मल्टी डोमेन तो एक दुनिया ने अब सीखा है, और आई एम श्योर इंडियन इसलिए कि उनके लोग अब ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान मल्टी डोमेन ऑपरेशन करता रहा, ड्रोन वॉरफेयर सीखता रहा, साइबर कमांड को इतना स्ट्रांग कर लिया, तो इंडियन एयरफोर्स किधर सो रही थी। तो देखिए आपके जमाना जंगों का डेफिनेटली है, लेकिन जो क्रिएटिविटी, इनोवेशन
अनयूजुअल या सरप्राइज के तरीके से लड़ेगा, आने वाली जंगें उसको जरूर सपोर्ट करेंगी या उसके हक में फैसला हो जाएगा। एक बात। मल्टी डोमेन ऑपरेशन देखिए, मैं सिंपल करके आपके व्यूअर्स को एक्सप्लेन कर देता हूं, एक दफा फिर से रिफ्रेश कर देता हूं। अब तो मैं बड़ा खुश होता हूं जब आप जैसे लोग मुझसे बात करते हैं, जब मैं पब्लिक में कहीं मिलता हूं किसी दोस्तों से, तो वो कहते हैं आप हमें मल्टी डोमेन समझा दिया, अब हमें पता है एयरफोर्स कैसे लड़ती है। तो मल्टी डोमेन रिफ्रेश करते हैं। देखिए, पहले जंगें लड़ी जाती थी डॉग फाइट की तरह। एमएम आलम जैसे हमारे जो वॉर हीरोज है, वो दूसरे जहाज को देखते थे, नजर आता था जहाज, स्किल बेस्ड मनूवरिंग करते थे, उनकी हैंडलिंग अच्छी होती थी, डिसीजन मेकिंग अच्छी होती थी, आंखें नजर बड़ी तेज होती थी, तो वो दुश्मन को गिरा देते थे। ये होता था सिंगल स्टैंड लोन कॉम्बैट करना। अब जो है, अब वो नहीं रह गया। अब जमीन पर जो रेडार कंट्रोलर या मिसाइल कंट्रोलर बैठा हुआ है वो कनेक्टेड है ऊपर उड़ने वाले फाइटर जहाज के साथ, फाइटर पायलट के साथ पीछे कनेक्टेड है एयरबोर्न अर्ली वार्निंग, उनसे पीछे अगर जरूरत है तो एयरबोर्न अर्ली जो रिफ्यूलिंग करता है वो आपके साथ कनेक्टेड है। फिर जमीन पर बैठे साइबर कमांड आपको आपके दुश्मन को जैमिंग करके और उनकी सिचुएशनल अवेयरनेस को डिग्रेड कर रहा है, और फिर सैटेलाइट से जो पिक्चर लेके जमीन से आपको देता है। तो ये इतनी डायमेंशन है। अब तो मैं इसको कहता हूं ये ऑर्केस्ट्रेशन हो चुकी है, जैसे म्यूजिक को ऑर्केस्ट्रेट करते हैं। ये जंगें उस तरह लड़ी जा रही हैं, एक भी आउट ऑफ रिदम नहीं हो सकता जैसे म्यूजिक में होता है। तो आपने फिर सब जब इंटीग्रेट हो जाते हैं, मल्टी डोमेन इंटीग्रेट हो जाती है, फिर आपने एक किल पिक्चर लेनी होती है। दैट मीन्स हर शख्स के बारे में क्लैरिटी होनी चाहिए उसको, अपने टारगेटिंग की, अपनी स्ट्रैटेजी की, अपनी लिमिटेशन की, चैलेंजिंग की, कंट्रीब्यूशन और रोल की। फुटबॉल का मिसाल दे लें, आप जैसे यंग लोग फुटबॉल ज्यादा समझते होंगे, जैसे गोल करना होता है, किसने बॉल कहां फेंकनी है, कहां पास करना है, डिसीव कैसे करना है, अल्टीमेटली कौन कन्वर्ट करेगा, एट द एंड ऑफ द डे सबको पता होता है कि हमने ये गोल उस नेट के अंदर फेंकना है। तो ये उसी तरह की जंगें हो गई हैं, अब कॉम्प्लिकेटेड हो गई हैं, जिसकी रातों रात तैयारी नहीं की जा सकती। आपको मल्टी डोमेन, किल पिक्चर, साइबर कमांड और इस तरह की तैयारी पीस टाइम में करनी पड़ेगी। जितना आप पीस टाइम में गुड़ डालेंगे उतना जंग में आपको मीठा लगेगा। बिल्कुल सही, और यही कुछ नजर आया। बरनाला वाला जो उनका कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम को हमने तबाह और बर्बाद किया, जिसकी वजह से अभी तक उनकी एयरफोर्स की कमर टूट चुकी है, उसको थोड़ा बयान कीजिए आप। जी, ये मेरे से रह गया। बिल्कुल आपने ठीक कहा। मैं वॉर के इस कॉन्फ्लिक्ट के तकरीबन 4 महीने बाद भी एयर हेडक्वार्टर जब मैं गया था ऑपरेशंस रूम में, तो मैंने उसकी तस्वीरें देखी थी, बरनाला इनका कमांड एंड कंट्रोल सेंटर। ये करता क्या बुनियादी तौर पर, वो भी आपके व्यूअर्स को मैं आसानी के लिए बता देता हूँ कि ये नर्व हब था बुनियादी तौर पर हिंदुस्तान का, जहां पे इनकी टॉप लीडरशिप बैठकर कनेक्ट करती है मुख्तलिफ एसेट्स के साथ, कोऑर्डिनेट करती है, कम्युनिकेट करती है और डायरेक्शन पास होती है। दैट मीन्स ए नर्व सेंटर है, जस्ट लाइक अ ब्रेन। अगर आप समझ ले, जैसे हमारा दिमाग सब पूरे जिस्म को कंट्रोल करता है, एग्जीक्यूट करता है, टाइमली डिसीजन मेकिंग देता है, कोऑर्डिनेशन करता है, ये इनका ब्रेन सेंटर था बरनाला वाला। पाक फिजाइया ने इसको इतना मैसिव डिस्ट्रक्शन की इसकी कि मैंने तस्वीरें लेटेस्ट जाकर, जब मैं गया हूं तकरीबन सितंबर में शायद या अक्टूबर में मैं गया था जब लास्ट, तो मैंने जब तस्वीरें देखी तो वो लेटेस्ट थी, जिसका मतलब ये है कि पिछले 3.5 महीनों में तकरीबन वो अपना नेटवर्क का जो ब्रेन सेंटर था समझ लें, उसको भी अभी तक रिकवर नहीं कर पाए थे, इतनी मैसिव डिस्ट्रक्शन हुई थी। तो ये अब हम नहीं बोल रहे, मैं तो सिर्फ आकर चैनल पर कहता ही था। दुनिया जो एरो मैगजीन अब कह रहा है ये बड़ा क्रेडिबल मैगजीन है दुनिया का, और एविएशन मैगजीन वैसे भी कोई सेलिब्रिटीज को कवर नहीं करता, ये किसी गॉसिप को कवर नहीं करता, पॉलिटिक्स को कवर नहीं करता, ये करता ही एविएशन को है। और अगर एविएशन में आप समझ रहे होंगे और आप एग्री करेंगे कि अगर आपका एक मैगजीन डिस्क्रेडिट हो जाए एक दफा गलत क्लेम करने पे या मिस इन्फॉर्मेशन पे या किसी गलत साइड लेने पे, क्रेडिबिलिटी मैगजीन लूज कर जाता है, क्रेडिबिलिटी लूज कर जाता है अपनी। जी बिल्कुल। तो इसमें मुझे शेर साहब ये बताइएगा कि ये मार्का हक बनियानुल मरसूस का कारनामा था जो बरनाला वाला कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम था, S-400 के साथ हमने इसको उड़ाया था, या ये 6 और 7 वाला जो एपिसोड था उसकी बात है? एक 52 मिनट्स की फाइट थी, एक आधे घंटे की थी। जी, ये जो 52 मिनट्स वाली फाइट जो वो कह रहे हैं, मैगजीन भी रिपोर्ट कर रहा है, वो तो 6 और 7 की दरमियानी रात को 12:30 बजे करीब शुरू हुई थी, जिसके अंदर इंडिया की तरफ से 85 जहाज आए थे, हमारी तरफ से कोई 42 जहाज 5 मिनट में एज अ डिफेंसिव एयरबोन हो गए थे। और जो यूनिक हिस्ट्री इन्होंने क्रिएट की थी, ऑलमोस्ट 125 जहाज हवा में थे, और जो एक और यूनिक हिस्ट्री क्रिएट हुई थी रात के 12:30 बजे, और 7 जहाज भी कभी रात को बियॉन्ड विजुअल रेंज में रिकॉर्ड है, कभी भी नहीं हुआ कभी। एक और हिस्ट्री क्रिएट हुई थी, वो ये कि अमेरिकन F-15C ने आज से पहले गल्फ वॉर में इराक का एक जहाज MiG-25 मारा था जब नो फ्लाई जोन डिक्लेयर हुआ था, यानी वो एयरफोर्स उनकी ग्राउंडेड थी। एक जहाज इकलौता एयरबोन हुआ, अमेरिकन F-15 ने 140 किलोमीटर पर दिन के वक्त शूट किया। हमने रात को 12:30 बजे एक नहीं किया, 140 किलोमीटर पे नहीं किया, 198 किलोमीटर पे एक शूट किया था फारदेस्ट हमारा। तो ये नए रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं जो इंशाल्लाह आने वाले वक्तों में बड़ी एयरफोर्स पढ़ाएंगी। अभी तो वो हमारे साथ पूछ रही हैं, हमसे पूछ रही हैं कि कैसे किया सारा कुछ, इंक्लूडिंग चाइना, मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज, अमेरिकन,
सब इंटरेस्टेड हैं कि हमने इररेलेवेंट कर दिया। एक पियर्स मॉर्गन एक जर्नलिस्ट हैं, बीबीसी में भी करते हैं प्रोग्राम, उनकी डॉक्यूमेंट्री आई है, उनका टाइटल ही ये है, उन्होंने कहा हाउ पाकिस्तान मेड द नेटो एंड अमेरिकन वॉरफेयर इररेलेवेंट। अब इररेलेवेंट किसने किया है? वो सारी तफसील कहते हैं कि एयरफोर्स ने सारे ऐसे मिसाइल चलाए हैं, इतनी रेंजेस पर चलाए हैं, इतनी इनोवेशन से चलाए हैं कि उनके तरीके, उनकी स्ट्रैटेजी, उनकी डॉक्ट्रिन और वॉरफेयर सारी ऑब्सलीट करके रख दी है पाकिस्तान एयरफोर्स ने। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो आप बात कर रहे हैं कि ये जो अब नए आने वाले जंगों में ये बहुत बड़ा रोल एयर का तो होना ही होना है, लेकिन जो इनोवेशन पाकिस्तान में और पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू ने को पिछले 3-3.5 साल में की थी, वो नजर आई एग्जिबिट होते हुए और मैनिफेस्टेशन क्लियर कट दुनिया ने देखा और इतना बड़ा सरप्राइज आ रहा है हिंदुस्तान के लिए हुआ। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और ये सरप्राइज जो है वो सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए, स्पेशली जो वेस्टर्न हार्डवेयर इस्तेमाल करने वाली कौमें थी और एक धाक थी जो वेस्टर्न हार्डवेयर की, और उन्होंने एक मोनोपोली बनाई हुई थी, उनको एक बहुत बड़ा शदीद झटका भी पहुंचा और धचका भी पहुंचा। बहुत बहुत शुक्रिया खालिद साहब, थैंक यू वेरी मच, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया और प्रोग्राम में आप हमारे साथ रहे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, लेकिन बात तो वही है कि वह तो इज़्ज़ो मंतोशा व तज़िल्लु मंतोशा, अल्लाह ताला जिसको इज्जत देता है उसको छप्पर फाड़ के देता है, और उसकी इज्जत जो है वो पूरी दुनिया करती है, और जो क्लेम करता है गुरूर का सर नीचे वाली बात, उसकी इज्जत खाक में मिलती है। मैं चाहूंगा आपसे इजाजत, अल्लाह ने के बाद।